शैतान को अल्लाह तबारक व तआला ने रांदे दरगाह कर दिया। हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मलऊन बना दिया और इसे यकीन हो गया कि अब तो हमेशा हमेशा के लिए मलऊन बन चुका है और तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम के अंदर जाएगा। तो इसने अल्लाह तबारक व तआला से दरख्वास्त की कि अल्लाह फिर मुझे मोहलत दीजिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसे इजाज़त दे दी, मोहलत दे दी। और इसने फिर अल्लाह तबारक व तआला की कसम उठा के कहा फबिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम अजमईन, कि आपकी इज्जत और जलाल की कसम मैं सब के सब को गुमराह करके रहूंगा। इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, सिवाय उन तेरे नेक बंदों के जिनको तूने मुंतखब कर लिया है। तो पता चला कि शैतान का तसल्लुत हर एक इंसान के ऊपर नहीं हो सकता। शैतान का तसल्लुत सिर्फ उन लोगों पर होता है जो शैतान की बात को मान लेते हैं, जो शैतान की दावत को कबूल कर लेते हैं, जो शैतान को अपना रफीक बना लेते हैं, जो शैतान को अपना दोस्त बना लेते हैं। इसी वजह से कुरान करीम की एक आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया इन्नहु लैसा लहु सुल्तान अलल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, कि जो लोग ईमान लाए और जो लोग अपने रब पर भरोसा करते हैं उन पर शैतान का कोई तसल्लुत नहीं है। इन्नमा सुल्तानुहु अलल्लज़ीना यतवल्लौनहु, यकीनन शैतान का तसल्लुत तो उन लोगों पर होता है जो उसके रफीक बन जाते हैं, जो उसके दोस्त बन जाते हैं। वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून, और जो उसको शरीक ठहराते हैं अल्लाह के साथ। तो पता चला कि शैतान का तसल्लुत जो शैतान के रफीक बन जाते हैं, शैतान को अपना दोस्त बना लेते हैं, उनके ऊपर होता है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान को नुफूस में तसर्रुफ का इख्तियार नहीं दिया है। शैतान किसी के नफ्स में तसर्रुफ पर कुदरत नहीं रखता है। शैतान सिर्फ गलत काम की तरफ दावत दे सकता है, बुला सकता है, वसाविस पैदा कर सकता है, ख्यालात पैदा कर सकता है, लज्जात और ख्वाहिशात को हमारे सामने बनाकर पेश कर सकता है, मगर हमारे नफ्स के ऊपर शैतान को तसर्रुफ नहीं दिया गया। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब शैतान अपने वसाविस हमारे जहनों के अंदर डालता है, ख्यालात हमारे जहनों के अंदर डालता है और लज्जात को, ख्वाहिशात को हमारे सामने अच्छी तरह बना करके पेश करता है, तो दो तरह के लोग होते हैं। एक वो होता है जो वसाविस पर अमल कर लेते हैं, शैतान की दावत को कबूल कर लेते हैं, शैतान की बात को मान के गलत रास्ते को इख्तियार कर लेते हैं। अब शैतान का उन पर तसल्लुत हो जाता है। और एक वो लोग होते हैं जिनका ईमान मजबूत होता है, जो अपने रब पर भरोसा करते हैं, जिनका यकीन बना हुआ होता है। शैतान उनके जहनों में वसाविस पैदा करता है, तो वो लोग कहते हैं नहीं नहीं, अल्लाह तबारक व तआला की जात पर हमारा यकीन है और ये यकीनन शैतान की तरफ से हमारे जहनों में ख्यालात आ रहे हैं। मैं यकीनन अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकता, मैं अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम के खिलाफ नहीं जा सकता। फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से शैतान को दूर कर दिया जाता है और शैतान का उन लोगों पर, ईमान वालों पर, जिनका ईमान मजबूत होता है, जिनका तवक्कुल अल्लाह पर होता है, जिनका यकीन अल्लाह पर होता है, उन पर कोई तसल्लुत नहीं चलता। एक वाकया लिखा है किताबों के अंदर कि एक बस्ती थी, उसमें एक दरख्त था। उस दरख्त की लोग पूजा किया करते थे। मुशरिकीन आते, दरख्त को पूजते, फिर चले जाते, दरख्त को पूजते, फिर चले जाते। उसी बस्ती में एक आबिद, इबादत गुजार बंदा रहता था। जब वो रोजाना ये हालात देखता तो अंदर ही अंदर वो कुड़ता रहता और गुस्सा आता रहता। एक दिन ऐसा हुआ कि गुस्सा हद से ज्यादा बढ़ गया और उसने अपने दिल में ठान लिया, इरादा कर लिया कि मैं इस दरख्त ही को खत्म कर डालूंगा। न रहेगा बांस, न बजेगी बांसुरी। बहरहाल रात में सब सोए हुए हैं, सुबह में वो बेदार हुआ और अपना औजार उठाया और उठा करके दरख्त को काटने के इरादे से निकल पड़ा। अब शैतान तो शैतान है, जब शैतान ने देखा है तो दरख्त को काटने जा रहा है, ये तो बहुत अच्छा काम करने जा रहा है, तो आ गया एक इंसान का लिबास पहन करके, इंसान की शक्लो सूरत इख्तियार करके आ गया
اب اس سے پوچھا بھائی کہاں جا رہے ہو؟ کہا اس درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں۔ اچھا کیوں، کیا بات ہوئی بھائی، اس نے کیا غلطی کر دی ہے؟ کہا لوگ اللہ کو چھوڑ کے، اللہ کی عبادت کو چھوڑ کے اس کی پوجا کر رہے ہیں، اللہ کی عبادت نہیں کر رہے ہیں، اللہ کے بندے ہیں اللہ کی عبادت نہیں کر رہے ہیں، درخت کو پوج رہے ہیں۔ اس وجہ سے اسے ہی کاٹ دوں گا تو اس کے پاس نہیں آئیں گے لوگ، پھر اللہ کی طرف آ جائیں گے، اس وجہ سے میں درخت کو ہی کاٹنے جا رہا ہوں۔ شیطان نے کہا ارے بھائی تم تو بڑے معصوم ہو، بڑے بولے بالے ہو، درخت کو کاٹنے سے کیا ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تم تو اللہ کی عبادت کر رہے ہو، لوگ شرک کر رہے ہیں کرنے دو، لوگ جہنم میں جا رہے ہیں جانے دو، تمہیں ان سے کیا مطلب، تمہیں تو اپنا دیکھنا ہے، تمہیں تو اللہ نے قبول کر لیا ہے، تمہاری نمازوں کو اللہ نے قبول کر لیا، تمہاری نفلی عبادت کو اللہ نے قبول کر لیا، اور اللہ نے تمہاری جگہ تو جنت میں بنا دیا، تمہیں ان لوگوں سے کیا مطلب، چھوڑو اس سب کو، چھوڑو درخت کو چھوڑو، جو شرک کر رہا ہے اسے کرنے دو، جو جہنم میں جا رہا ہے اسے جانے دو، تم ایک کام کرو تمہیں بہترین نفع کی چیز بتاتا ہوں۔ کہا بھئی نفع کی چیز کیا ہے؟ کہا نفع کی چیز یہ ہے کہ روزانہ تمہیں 2 دینار کے سکے ملا کریں گے۔ دینار کہا جاتا ہے سونے کے سکے کو، روزانہ 2 دینار تمہیں ملا کریں گے، تم اپنی نمازیں بھی پڑھتے رہنا، اپنی عبادت بھی کرتے رہنا، تمہاری دنیا بھی بن جائے گی، تمہاری آخرت بھی بن جائے گی۔ درخت کو چھوڑو، انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو۔ اب اس نے کہا بھئی ٹھیک، اچھا معاملہ ہے، اچھی تجارت ہے، نفع کی تجارت ہے، میری دنیا بھی بن جائے گی، میری آخرت بھی بن جائے گی۔ کہا بھئی مجھے روزانہ 2 دینار ملیں گے، لیکن یہ تو بتا اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ تو شیطان نے کہا اس کا ذمہ دار میں ہوں، اگر تجھے دینار نہ ملے تو پھر میں یہی ملوں گا۔ بہرحال سودا پکا ہو گیا، درخت کو کاٹنے آیا تھا واپس چلا گیا، جا کے اپنے گھر میں آرام سے سویا، صبح میں اٹھا کے تکیہ دیکھا تو اس کے نیچے یقیناً جو شیطان نے وعدہ کیا تھا، وعدے کے مطابق 2 دینار سونے کے سکے موجود ہیں۔ بڑا خوش ہوا، دن بھر خوشی کے ساتھ میں جھومتا پھرا، اگلی رات پھر آئی، پھر اسی طرح سویا، پھر صبح میں اٹھا، پھر تکیہ اٹھایا، تکیہ اٹھا کے کیا دیکھتا ہے کہ ایک بھی دینار، ایک بھی سکہ وہاں پر موجود نہیں، اور زیادہ غصہ آ گیا، ہتھیار اپنا اٹھایا، اوزار اٹھایا، اور سیدھا قسم کھا کے چل پڑا، آج کسی بھی حال میں درخت کو نہیں چھوڑوں گا۔ جا رہا ہے، بڑے غصے میں جا رہا ہے، بڑبڑاتا ہوا جا رہا ہے، جب درخت کے قریب پہنچتا ہے وہی انسانی شکل اختیار کر کے پھر شیطان ملتا ہے۔ ابھی کہاں کا ارادہ ہے؟ کہا درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں۔ کیوں؟ کہ لوگ اللہ کو چھوڑ کے، اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر کے اس درخت کو پوچھ رہے ہیں، اس لیے کاٹنے جا رہا ہوں۔ شیطان نے کہا تو جھوٹ بول رہا ہے۔ اب یہ صاحب جو تھے درخت کو کاٹنے کے لیے جیسے انہوں نے ہتھیار اٹھایا، شیطان نے یوں گردن کے پاس سے پکڑا اور اٹھایا اور زمین پر دے مارا اور گلا دبا دیا، قریب تھا کہ اس کا دم نکل جاتا۔ تو اس نے پوچھا رے بھائی کم سے کم یہ تو بتا دو تم کون ہو؟ تو شیطان نے کہا مجھے نہیں پہچانتا، میں کوئی انسان نہیں ہوں، میں کوئی بزرگ نہیں ہوں، میں کوئی اللہ کا بندہ نہیں ہوں، بلکہ میں ابلیس ہوں، ابلیس شیطان۔ اب وہ بڑا حیران ہوا، بڑے تعجب میں پڑ گیا۔ کہا پہلے تو تم نے کہا تھا بہترین نفع کی چیز بتا رہا ہوں، تم اگر مجھے مارنا چاہتے اسی دن مار دیتے، مگر اس دن تم نے مجھے بہکایا، پھسلایا اور مجھے واپس بھیج دیا، اور کہا کہ 2 دینار ملیں گے، 2 سونے کے سکے ملیں گے، اور آج تم نے مجھے اٹھا کے زمین پر پٹک دیا۔ اور کیوں مار رہے ہو؟ مارنا تھا تو اسی دن مار دیتے، آج کیوں مار رہے ہو؟ تو شیطان نے کہا دراصل معاملہ یہ ہے، جب تو اس دن اس درخت کو کاٹنے آ رہا تھا تو تیرے اندر صرف اخلاص تھا، توکل تھا، اللہ کی ذات پر یقین تھا، اور صرف اللہ کے لیے تو یہ کام کرنے آ رہا تھا۔ اس وجہ سے مجھے تیرے اوپر تسلط نہیں ہوا، مجھے اختیار نہیں تھا تجھے ہاتھ لگانے کا، لیکن اس کے بعد میں نے جب تجھے دینار کا حریص بنایا، لالچی بنایا، تیرے اندر کا اخلاص میں نے ختم کر دیا۔ آج تو اسے کاٹنے آ رہا ہے مگر اپنے اندر کے لالچ کی وجہ سے کاٹنے آ رہا ہے، دینار کے لالچ میں درخت کو کاٹنے آ رہا ہے۔ تیرے اندر جو اخلاص تھا وہ ختم ہو چکا ہے، تیرے اندر کا توکل ختم ہو چکا ہے، تیرے اندر کا یقین ختم ہو چکا ہے، اس وجہ سے آج مجھے تیرے اوپر پورا تسلط ہو گیا ہے۔
تو واقعے سے پتہ چلا کہ واقعتاً جب تک انسان کے دل میں اخلاص رہتا ہے، توکل رہتا ہے، ایمان مضبوط رہتا ہے، استقامت رہتی ہے، تو شیطان کا تسلط اس بندے پر نہیں ہو سکتا۔ انما سلطانہ علی الذین، شیطان کا تسلط تو ان لوگوں پر ہوتا ہے یتولونہ، جو شیطان کے وساوس پر، شیطان کے خیالات پر، شیطان کی دعوت بد پر لبیک کہتے ہیں اور اس کی دعوت کو قبول کر لیتے ہیں۔ اب شیطان کا ان پر تسلط ہو جاتا ہے، اب وہ جیسے چاہتا ہے ان کو چلاتا ہے، جس طرح چاہتا ہے ان سے برائیاں کراتا ہے، جس طرح چاہتا ہے ان سے گناہ کراتا ہے، اور پھر وہ گناہوں کے عادی بن جاتے ہیں۔ مگر جو لوگ اپنے ایمان پر ڈٹے رہتے ہیں، جمے رہتے ہیں، استقامت کے ساتھ میں لگے رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ان کا یقین مضبوط رہتا ہے، اللہ پر توکل ان کا مضبوط رہتا ہے، تو شیطان کا کوئی تسلط ان کے اوپر نہیں۔